یرحمک اللہ، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. اچھی. میر بھائی آپ نے میرے چھینک کا جواب کیوں نہیں دیا؟ اپنے ساتھی کے چھینک کا جواب دیا اور میرے چھینک کا جواب کیوں نہیں دیا؟ سفیان بھائی، ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ پڑھے اور سننے والا یرحمک اللہ کہے. سفیان بھائی، آپ نے چھینکنے کے بعد کچھ کہا ہی نہیں، اس لیے میں نے کوئی جواب ہی نہیں دیا. میں بھائی اب جب بھی مجھے چھینک آئے گی تو انشاءاللہ میں الحمدللہ ضرور کہوں گا. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالی آپ کو اس کا بہترین بدلہ عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.